اور اس کے بعد یہ فرمایا گیا وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا, یہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں تو مسجدوں میں اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو. دیکھو لاؤڈ اسپیکر کے اندر کیا کیا جو ہے گایا جاتا ہے اور کیا کیا لوگ پڑھتے ہیں, کیا کیا کرتے ہیں. اللہ وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا. بعض لوگ تو فلمی دھن, یعنی آدمی اگر غور سے نہ سنے تو لگے گا ایسا کوئی فلمی گانا چل رہا ہو, جبکہ فلمی طرز میں نعت وغیرہ کو پڑھنا میرا خیال ہے کہ کوئی عالم فتویٰ نہیں دے سکتا کہ جائز ہے فلمی دھن میں, اس لیے کہ تقلید ہو گئی نا, نقالی ہو گئی, فلمی نقالی ہو گئی. کیا نعت فلمی دھن میں پڑھی جائے گی؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اس انداز میں کی جائے گی کہ فلمی دھن ہو اس میں نبی کی تعریف ہو؟ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, مسجدیں اللہ کے لیے تو مسجدوں میں اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو.